ایک بار کی بات ہے، ایک رنگوں سے بڑی ہنستی کھیلتی جنگل کی دنیا میں ایک مور رہتا تھا جس کا نام تھا مرجان۔ مرجان پورے جنگل میں اپنی چمچماتی دم اور رقص کے لیے مشہور تھا۔ جب وہ بارش کے بعد اپنے پروں کو پھیلا کر ناچتا تو سارے پرندے، خرگوش، بندر اور ہرن تالیاں بجاتے، سیٹیاں بجاتے اور خوشی سے جھوم اٹھتے۔ لیکن مرجان کے دل میں ایک چھوٹی سی بات کھٹکتی تھی۔ میں خوبصورت تو ہوں مگر اڑ کیوں نہیں سکتا؟ آخر پرندے کہلاتے ہوئے بھی میں زمین پر قید کیوں ہوں؟ یہی خیال اس کے رنگین دل پر ایک چھوٹا سا سایہ ڈال دیتا تھا۔ ایک دن جب سورج ڈھل رہا تھا اور آسمان نارنجی رنگ سے جگمگا رہا تھا، ایک چہکنے والا سبز طوطا آسمان سے اتر کر آیا۔ اس کا نام تھا چونچو۔ چونچو اپنے ساتھ ایک چھوٹا سا سنہری تھیلا لایا۔ مرجان نے حیرت سے پوچھا، یہ کیا ہے چونچو؟ تم تو ایسے لگ رہے ہو جیسے خزانے سے لوٹ کر آئے ہو۔ چونچو نے شرارتی انداز میں ہنستے ہوئے کہا، یہ جادوئی جوتے ہیں میرے دوست، انہیں پہننے والا زمین سے آسمان تک اڑ سکتا ہے۔ کیا اڑ سکتا ہے؟ مرجان کی آنکھیں چمکنے لگی۔ ہاں مگر احتیاط سے، یہ جوتے صرف مزے کے لیے ہیں، غرور کے لیے نہیں۔ چونچو نے نصیحت کی۔ مرجان نے سنی انسنی کر دی۔ اس کے ذہن میں بس ایک ہی بات گونج رہی تھی، میں بھی اڑوں گا۔ مرجان نے وہ جادوئی سنہری جوتے پہنے۔ جوتوں کے تسمے خود بخود بند ہو گئے اور ہلکی سی نیلی روشنی چمکنے لگی۔ اچھا اب کیا کروں؟ وہ بولا۔ چونچو نے کہا، بس کہو، اڑ جا اڑ جا، آسمان کا دروازہ کھل جا۔ مرجان نے جیسے ہی یہ جملہ کہا، ایک دم شور کی آواز سے وہ زمین سے اوپر اٹھنے لگا، پہلے آہستہ پھر تیزی سے، یہاں تک کہ وہ بادلوں کے بیچ جا پہنچا۔ اس نے خوشی سے کہکہا لگایا، ہا ہا ہا، دیکھو چونچو، میں اڑ رہا ہوں، میں بادلوں کا بادشاہ بن گیا ہوں۔ چونچو نیچے سے چیخا، ارے آہستہ مرجان، بادلوں سے آگے مت جانا۔ مگر مرجان کی خوشی قابو سے باہر تھی۔ مرجان نے بادلوں کو چھونا شروع کیا۔ ایک بادل سے بولا، ارے تم تو روئی جیسے نرم ہو۔ دوسرے سے کہا، واہ، تمہارا ذائقہ تو بالکل آئس کریم جیسا ہے۔ بادل ہنسنے لگے اور بولے، احتیاط کرو مور صاحب، ہم کھیلنے کے لیے نہیں، پرسنے کے لیے ہیں۔ مگر مرجان نے کہا، میں تو بادشاہ ہوں آسمان کا، تم سب میرے غلام ہو۔ بادل ناراض ہو گئے۔ ایک بادل نے اسے زوردار جھونکے سے گھمایا، دوسرے نے بجلی چمکائی اور تیسرے نے گرج کر کہا، غرور کا انجام گرج ہے، رقص نہیں۔ مرجان گھبرا کر چیخا، بس بس، مجھے نیچے اتارو۔ مگر جوتے اب خود چلنے لگے، سیدھے کوسے خزاں کی طرف۔ مرجان کے جوتے کوسے خزاں کے رنگوں میں الجھ گئے، لال، پیلا، نیلا، سب رنگ اس کے پروں پر چمکنے لگے، مگر وہ پھنس گیا۔ او خدایا، یہ کیسا چپکنے والا رنگ ہے، وہ بولا۔ اسی وقت ایک چھوٹی پری نمودار ہوئی۔ اس کا نام تھا رنگیلا، جو کوسے خزاں کی محافظ تھی۔ مور صاحب، آپ آسمان کے اصول توڑ کر یہاں کیوں آئے؟ مرجان شرمندہ ہو کر بولا، میں بس اڑنا چاہتا تھا، سب کو دکھانا چاہتا تھا کہ میں بھی کر سکتا ہوں۔ رنگیلا نے نرمی سے کہا، اصلی خوبصورتی وہ نہیں جو دوسروں سے آگے نکل جائے، بلکہ وہ ہے جو اپنے اندر چمکے۔ تم زمین پر ناچ کر بھی آسمان کو خوش کر دیتے ہو، تمہیں اڑنے کی ضرورت نہیں، تمہارے رقص سے دنیا جگمگاتی ہے۔ مرجان کی آنکھوں میں ندامت کے آنسو آ گئے۔ میں واپس زمین پر جانا چاہتا ہوں، رنگیلا پری۔ رنگیلا نے اپنی جادو کی چھڑی گھمائی اور مرجان نیلے بادل کے فرش پر آہستہ آہستہ اترنے لگا۔ نیچے چونچو اس کا منتظر تھا۔ دیکھا، میں نے کہا تھا نا، غرور نہیں کرنا، مرجان مسکرا کر بولا۔ ہاں دوست، آج سمجھ آیا کہ ہر کسی کی اپنی پہچان ہوتی ہے۔ پرندے اڑنے کے لیے اور مور ناچنے کے لیے بنے ہیں،
उसने वो जादुई जूते चुंचू को वापस दिए। इन्हें किसी ऐसे को देना जो दिल से आजिज हो, ना कि गरूर से बड़ा हो। अगले दिन जंगल में बड़ी तकरीब रखी गई। सब जानवर जमा हुए। बंदर ने ढोल बजाया, खरगोश ने तालियां बजाई और चुंचू ने ऐलान किया, आज मरजान का नया रक्स देखेंगे, जमीन का, दिल का और आजिज़ी का रक्स। मरजान धीरे से आया। उसने अपने परों को फैलाया और जब उसने नाचना शुरू किया तो ज़मीन के ज़र्रे तम झूमने लगे। बादलों ने भी शर्माते हुए हल्की फवार बरसाई। कोसे खजा आसमान पर दोबारा चमकी और परी रंगीला ने मुस्कुरा कर कहा, अब तुम वाकई आसमान के करीब हो मरजान, दिल के आसमान पर। मरजान ने सबके सामने झुककर कहा, दोस्तों, मैंने सीखा है कि हर किसी के पास अपनी खूबी होती है। अगर हम दूसरों जैसा बनने लगें तो अपनी चमक खो देते हैं। खूबसूरती उड़ने में नहीं, खुद को पहचानने में है। तमाम जंगल ने तालियां बजाई और तब से जब भी बारिश के बाद मोर नाचता तो बादल, परी और तोता चुंचू सब उसके साथ खुशी से झूम उठते। ये कहानी हमें ये सबक सिखाती है कि गुरूर इंसान या परिंदे को ऊपर नहीं ले जाता, बल्कि ज़मीन पर रहकर आजिज़ी से चमकना ही सबसे बड़ा जादू है।